وما منعهم اور ان کو منع نہیں کیا تقبل منهم نفقاتهم کہ قبول ہو جائے ان کے خرچے الا انهم كفروا بالله وبرسوله مگر اس لیے کہ انہوں نے کفر کیا اللہ اور اللہ کے رسول کا ولا ياتون الصلاة آتے نہیں نماز میں الا وهم كسالى مگر ڈھیلے ڈھیلے ولا ينفقون خرچ نہیں کرتے الا وهم كارهون مگر یہ ناخوش ہوتے ہیں فلا تعجب اموالهم ولا اولادهم آپ کو تعجب میں نہ ڈالیں ان کا مال نہ ان کی اولاد انما يريد الله ليعذبهم بها في الحیات الدنيا بے شک اللہ چاہتے ہیں کہ عذاب دیں ان کو اس کے ذریعے دنیا کی زندگی میں وتزق انفسهم نکلے ان کی روحیں وهم کافرون اور یہ کافر ہو ويحلفون بالله قسم خاتے اللہ کی انهم لمنكم بے شک یہ تم میں سے ہیں وما هم منكم یہ نہیں ہے تم میں سے ولكن لهم قوم يفرقون لیکن یہ لوگ ہیں ڈرپوک يريدون کے لیے یرین وئی لو يجدون ملجا اگر یہ پا لیتے چھپنے کی جگہ او مغارات یا گھسنے کی جگہ او مدخلا یا داخل ہونے کی جگہ لولوا الیہ تو اس طرف چلے جاتے وهم يجمعون اور یہ رسیاں توڑتے ہیں جموع دابہ کتاب الامامت میں ہے اگر کسی کو ڈر ہے کہ اگر میں سواری سے اٹھ گیا اتر گیا تو یہ سواری سرکش ہے پھر چڑھنے نہیں دے گی تو حالت سواری میں نماز پڑھ سکتے ہیں نہیں وہاں پر لکھا ہوا ہے ان خافا جموح الدابا اگر شاہ سوار سواری کے سرکشی سے ڈرتا جموح الدابا یہ دو لفظ نئے آئے ہیں فرقا یفرقو کے معنی ڈرپوک ہونا آئی سوار ڈرپو کی کبھی خاندانی ہوتی ہے کبھی بدعملی کی وجہ سے ہوتی ہے مشہور ہے کہ جب بہت چھوٹے بچے کو بکری کا دودھ دیا جائے تو وہ پر ڈرتا بہت زیادہ ہے جہاں برتن بھی گرے تو یک دم وہ چل جاتا ہے یک دم بکری کا دودھ نہ دیں تھوڑا سا ذرا سال ڈیڑھ سال کا ہو جائے پھر دیں چھیلے کی دیر نظر یہ جی جائے چینے سا آواز و شہن اگوچیا جو لڑی چھے اور لوگ اس لیے بچوں کو بہادروں کا جھوٹا دیتے ہیں شجاع کا جھوٹا دیتے ہیں خدا کی شان ہے جھوٹے کا اثر ہوتا ہے واقعہ محمد انور شاہ کو ہمارے منصور نے جھوٹا دیا ہے تو منصور بھائی پر دیگر اچھے کاموں کے علاوہ گاڑیوں کا عشق غالب ہے کسی زمانے میں وہ بھی گاڑی گاڑی کرتا تھا پھر میں نے خصوصی اوقات میں اللہ سے دعا کی کہ اللہ ہم نے اس کا نام روئے زمین کے ایک بڑے نیک بندے آپ کے بڑے مخصوص بندے کا نام رکھا ہے اور اس میں علم کا شوق پیدا ہوا اللہ تعالیٰ نے وہ دعا قبول کی اور گاڑیوں کا شوق کم ہو گیا اب وہ کوسری جو ان کا ہے اس کا جھوٹا مجھ سے دلوایا ظلم کر کے اب وہ کسی سے ڈرتے کاری کیا جاتا ہے وہاں گاؤں وہاں ادھر آتا ادھر گاؤں شیخ زید الکوسری کی صفات کے سال اللہ غالب فرمائے وہ انور شاہ ثانی تھے بلاد عرب ہمارے شیخ المشائخ اور استاد الاساتذہ تو بعض چیزوں کے اثرات ہوتے ہیں وَمِنْهُمْ مَنْ يَلْمِذُكَ فِي الصَّدَقَاتِ اور انہی میں بعض لوگ ہیں جو الزام لگاتے آپ پر خیرات میں صدقے خیرات میں یعنی کسی کو دیتے کسی کو نہیں دیتے یعنی ہم کو کیوں تقسیم نہیں کرتے خلالشی اور خود غرض آدمی باپ سے بھی ناراض ہوتا ہے یعنی ہمارا باپ بھی بخیل ہے یعنی ہمارے محترم صاحب کے پاس بڑے خزانے ہیں ہم کو نہیں دیتے ابھی تک کچھ دیا نہیں وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ اللہ فرماتے ہیں میرے پاس ہر چیز کا خزانہ ہے وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ لیکن اتاریں گے اتنا جتنے کی ضرورت ہو الحمدللہ قرآن سے میں نے معاش حیات بھی سیکھا ہے الحمدللہ یہ پورا درس کا جو طریقہ ہے یہ قرآن سے سیکھا ہے وقتاً فوقتاً عبرت انگیز واقعات اکابر اور اسلاف امت کے ذکر خیر ذکر جمیل وہ ایسے ہیں جس سے مشک و عنبر دیکھ جاتا ہے
فَإِنْ أُوتُوا مِنْهَا اگر ان کو دے دیا جائے بس اب ملنے والا ہے رضو خوش ہو جاتے ہیں فَإِنْ لَمْ يُوتَوْ مِنْهَا اور اگر ان کو نہ دیا جائے اِذَا هُمْ يَسْخَتُونَ نہ کہاں یہ خفا ہو جاتے ہیں سخت يسخت مانا خفا ہو وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ اور اگر یہ راضی ہو جائے اس چیز پر جو دیا ان کو اللہ نے اور اللہ کے رسول نے دیتے تو اللہ ہے آپ فرماتے تھے انما انا قاسم واللہ یعطی میرا کام تو صرف تم تک پہنچانا ہے دینے والی ذات اللہ کی ہے اور احمد رضا خان کہتے ہیں کون دے دینے کو منہ چاہیے سب کو دینے والا ہے ہمارا نبی ہاں وہ اپنی آخرت برباد کر رہا کون دے دینے کو منہ چاہیے سب کو دینے والا ہے ہمارا نبی اللہ فرماتے ولو انہم رضوا ما آتاہم اللہ ورسولہ اور اگر یہ خوش ہو جاتے وہ جو دیا ان کو اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے انما انا قاسم واللہ یعطی بخاری شریف مسلم ترمذی میرا کام تمہیں تقسیم کرنا ہے دینے والا اللہ ہے اللہ وقالوا اور کہہ دیتے حسبنا اللہ کافی ہمارے لیے اللہ سیوتین اللہ من فضله ورسوله ان قریب دے دیں گے ہم کو اللہ اپنے فضل سے اس کے رسول کے ذریعے انا الی اللہ راغبون بے شک ہم اللہ کی طرف رغبت کرتے ہیں تو یہ اپنا شوق دلچسپی چیزوں سے خراب نہ کرنا